जश्न आज़ादी के रंग निखरे, जज्बे उभरे, नारे गूंजे। पाकिस्तान का 79वां यौम आज़ादी मिली जोशो जज्बे के साथ मनाया गया। दिन के आगाज पर 21 तोपों की सलामी दी गई। फजा नारे तकबीर से गूंजती रही। कोर कमांडर लाहौर की मिर्जा इकबाल पर हाजिरी, फूल रखे, फातिहा ख्वानी की। शायर मशरक को खराज अकीदत भी पेश किया गया। परचम की आन, वतन की शान, वाहगा बॉर्डर पर गूंजा पाकिस्तान। यौम आज़ादी परेड में कौमी परचम लहराता रहा, जज्बा बढ़ता रहा, वतन से मोहब्बत का पैगाम सुनाता रहा। रेंजर्स के जवानों की शानदार परेड, जोशीला अंदाज, वतन से मोहब्बत का भरपूर इजहार, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों के साथ कौमी परचम को एहतराम से उतारा गया। लीडर है टेक्नोलॉजी में, पंजाब लीडर है स्मार्ट पुलिसिंग में। मैं आज इसका पूरा क्रेडिट, मेरा ख्याल है कि अगर शहबाज शरीफ साहब को ना दिया जाए तो ज्यादती होगी, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब ना सिर्फ मेरे चचा हैं, मेरे मेंटर हैं, बल्कि वो पंजाब सेफ सिटीज़ के पायनियर हैं। उन्होंने मेरे लिए वो रास्ता पूरा जो है वो क्रिएट किया, जिस पे चलते चलते आज मैं शहबाज शरीफ साहब को ये कहना चाहती हूँ कि आपने मुझे ये सेफ सिटीज़ का एक बहुत सक्सेसफुल मॉडल दिया। लाहौर जो है वो पाकिस्तान का पहला सेफ सिटी। आने वाली नस्लों को बेहतर और महफूज पाकिस्तान देना चाहते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का यौम आज़ादी की तकरीब से खिताब। कहा, पूरा पंजाब अब महफूज है, कच्चे समेत कोई नो गो एरिया नहीं। पूरे सूबे की मॉनिटरिंग एक दीवार से की जा सकती है। पंजाब हर शोबे में आगे है। केक कटा, जश्न सचा, गवर्नर हाउस में आज़ादी का रंग खूब जमा। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने कौमी परचम लहराया। अमरीकी, चीनी और ईरानी कौंसल जर्नल की खुसूसी शिरकत। स्कूल के बच्चों ने मिली नगमे पेश किए। गवर्नर बच्चों में घुल मिल गए और मुल्क की तरक्की, खुशहाली और इस्तेहकाम के लिए खुसूसी दुआ की गई। दिफाए वतन का अज़म बेमिसाल, पाक फौज की फौलादी ढाल। पाक फौज के तमाम हेडक्वार्टर्स में परचम कुशाई की पुरवकार तकरीबात मुनक्कद की गई। पुरजम सर बुलंद किया गया। कौमी तराने की धुन ने लहू गरमाया। शोहदा को खराज अकीदत पेश। वतन की हिफाजत के लिए किसी कुर्बानी से दुरेग नहीं किया जाएगा। पाक फौज के अफसरों और जवानों का अज़म। दिफाए वतन का आज़म बेमिसाल, पाक फौज की फौलादी ढाल। पाक फौज के तमाम हेडक्वार्टर्स में परचम कुशाई की पुरवकार तकरीबात मुनक्किद की गई। परचम सरबलंद किया गया। कौमी तराने की धुन ने लहू गरमाया। शोहदा को खिराज अकीदत पेश। वतन की हिफाजत के लिए किसी कुर्बानी से दुरेग न करने के लिए हिदायत। आज़ादी की नेमत, वतन की असमत और वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक ने इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में यौम आज़ादी का केक काटा। कहा कि पाकिस्तान बुजुर्गों की लाजवाल कुर्बानियों के बाद हासिल किया गया। चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने हाई कोर्ट की इमारत पर परचम लहराया। परचम कुशाई की तकरीब से खिताब के दौरान चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने कहा, वतन से मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। दिन रात मेहनत करना हमारा फरीज़ा है। पंजाब की अदलिया बेहतरीन अंदाज में इंसाफ की फराहमी के लिए कोशां है। पाकिस्तान क़यामत तक कायम और दायम रहेगा। तारीखी दरवाजे जगमगाए, जश्न आज़ादी के रंग छाए। पंजाब वर्ल्ड सिटीज़ एंड हेरिटेज एरियाज अथॉरिटी ने शाही किला, शालामार पार्क, शाहदरा कॉम्प्लेक्स और दिल्ली गेट को सजाया। परचम कुशाई और केक काटने की तकरीब सजी। बच्चों के मिली नगमों के मुकाबले हुए। हर दिल हुब्बुल वतनी के जज्बे में ढल गया। सरकारी दफातर में जश्न की बहार। वतन से मोहब्बत का भरपूर इजहार। PDMA से पासपोर्ट ऑफिस तक जश्न आज़ादी का रंग हर तरफ छाया रहा। DG PDMA ने पंजाब सैफ अनवर जप्पा ने केक काटा। गार्डन टाउन पासपोर्ट ऑफिस में भी परचम कुशाई की गई। मुल्क की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए खसूसी दुआएं मांगी गई।
قومی پرچم کی شان ہر دل میں بسا پاکستان، کمشنر سوشل سیکیورٹی ذوالفقار علی کھرل نے ہیڈ آفس میں پرچم لہرایا، کیک بھی کاٹا۔ نیب لاہور میں یوم آزادی کی پروقار تقریب منعقد کی گئی، قومی جذبے اور حب الوطنی کا بھرپور اظہار۔ ڈی جی نیب نے کہا کہ ملک کی ترقی کے لیے ہر فرد کو کردار ادا کرنا ہوگا۔ پودے بانٹیں، خوشیاں بڑھائیں، سبز پاکستان کا خواب سجائیں۔ جشن آزادی کی خوشی میں شہریوں میں مفت پودے تقسیم کیے گئے۔ شہریوں نے پی ایچ اے کے اقدام کو سراہا، کہتے ہیں درخت لگانے اور ماحول کو سرسبز بنانے کا پیغام عام کرنا ہوگا۔ جامعات میں پرچم کی بہار، جشن آزادی کا رنگ شاندار۔ پنجاب یونیورسٹی میں وائس چانسلر ڈاکٹر محمد علی نے پرچم لہرایا۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر نادیہ نصیب نے قومی پرچم بلند کیا۔ آزادی واک کی گئی، طلباء نے ملی نغمے پیش کیے، فضا پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونجتی رہی۔ فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی میں یوم آزادی ملی جوش و جذبے سے منایا گیا۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر عبدالحمید کی زیر صدارت تقریب میں پرچم کشائی، ملی نغموں اور خصوصی دعا کی گئی۔ شرکاء کا ملک کی ترقی، سلامتی اور خوشحالی کے لیے بھرپور کردار ادا کرنے کا عزم۔ پرچم لہرایا، شہر سجایا، جشن آزادی کا رنگ جمایا۔ فیروزپور روڈ پر کار ریلی، ہاتھوں میں پرچم، لبوں پر نعرے، ملی نغموں کی گونج۔ جذبوں کے نظارے، شہر لاہور پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونجتا رہا۔ شرکاء نے جذبہ حب الوطنی سے قومی یکجہتی کا بھرپور پیغام دیا۔ آزادی کے رنگ، لاہور رنگ کے سنگ، ہر پاکستانی میں جاگ اٹھی وطن سے محبت کی امنگ۔ چھوٹی دنیا ملی جوش و جذبے سے سرشار، شہریوں نے دل کھول کر جشن آزاد منایا۔ معصوم چہروں پر جشن آزادی کے رنگوں نے لاہور رنگ کی اسکرین کو سجایا، ناظرین کو چھوٹی دنیا کا انداز خوب بھایا۔ پہیا رکا، جذبہ نہ رکا، یوم آزادی کا رنگ خوب سجا۔ گوڈز ٹرانسپورٹرز نے یوم آزادی کا کیک کاٹا۔ نبیل محمود کہتے ہیں کہ آزادی سے بڑی کوئی نعمت نہیں، اللہ پاکستان کو دن دوگنی رات چوگنی ترقی دے۔ دوسری جانب ہڑتال کے باعث پہیا رک گیا، سامان کی ترسیل متاثر، ٹرانسپورٹرز نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں روزانہ رد و بدل مسترد کر دیا۔ نادرا نے کیو آر کوڈ پر مبنی نیا شناختی کارڈ متعارف کرا دیا۔ کیو آر کوڈ کے ذریعے اسمارٹ فون سے شناخت کی تصدیق ممکن ہوگی۔ 14 اگست سے نئے کارڈ کا مرحلہ وار آغاز ہو گیا۔ جنوری 2027 سے تمام اقسام کے شناختی کارڈ پر نیا نظام نافذ ہوگا۔ پرانے شناختی کارڈ مدت میعاد تک بدستور قابل استعمال۔ پاکستان کو ترقی کے لیے اپنے برانڈز کو آگے لانا ہوگا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے میرا برانڈ ایکسپو کا افتتاح کر دیا۔ کہا کہ میرا برانڈ ہمارے زی پروجیکٹ کا حصہ ہے۔ بہتر کوالٹی اور کم قیمت کے لیے پیٹرول اور بجلی کی قیمتیں کم کی جائیں، نوجوان مل کر کام کریں تو پاکستان آگے بڑھے گا۔ یہ میرا برانڈ پاکستان جو ایک سفر طے کرتا ہوا یہاں تک پہنچا ہے، اور اس کی نسبت پاکستان کے یوم آزادی سے بن گئی ہے۔ پچھلے سال بھی ہم یہاں پر آئے تھے اور ایک ہال میں یہ میرا برانڈ پاکستان کی تقریب منعقد ہوئی تھی، اور پھر اس کے بعد آج ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہر طرف سارے ہال جو ہیں وہ اسی اسٹال سے جو ہے وہ بھرے ہوئے ہیں۔ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں پوری ٹیم کو جس نے بڑی محنت سے کام کیا ہے، کوشش کی ہے اور یہ خوبصورت ایکسپو سجائی ہے۔ شہداء کی قربانی قوم کا وقار، وطن پر جان بھی نثار۔ پولیس لائنز کلا گجر سنگھ میں 3 شہید اہلکاروں کی نماز جنازہ ادا کی گئی۔ کور کمانڈر لاہور، صوبائی وزراء اور پولیس افسروں کی شرکت۔ شہداء کے جزا خاکی پر پھول چڑھائے۔ کور کمانڈر کی شہداء کے ورثاء سے ملاقات، عظیم قربانی کو خراج عقیدت پیش کیا۔ شہداء کی آبائی علاقوں میں تدفین۔ جشن آزادی پر پہیے گھومے، جذبے گھومے، لاہور سے ساہیوال تک سائیکل ریس میں قومی پرچموں کی بہار۔ وزیر کھیل فیصل ایوب کھوکھر نے کہا کہ جشن آزادی منانے کا پرانا انداز بدلا، سائیکل ریس سے صحت مند سرگرمیوں کا پیغام ملے گا۔ سیاسی اختلافات بھلا کر قومی پرچم کو سربلند کرنا چاہیے۔ جشن آزادی کی اس خوبصورت تقریب میں
آج الحمدللہ تقریباً 70 پروفیشنل سائیکلسٹ موجود ہیں جو لاہور سے ساہیوال کی طرف لیے روانہ ہیں، اور فیملی فنڈ ریز کے لیے تقریباً 700 سے 800 فیملیز کی رجسٹریشن ہوئی ہے، وچ از اے ویری بیوٹیفل نمبر۔ صبح 6 بجے لاہوریوں کے لیے اٹھنا کوئی آسان نہیں ہوتا، لیکن دے آر انجوائنگ اوور ہیئر۔ مزے کی بات یہ ہے کہ فیملیز آئی ہیں۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ نمبرز کم ہوتے تھے، نوجوان ہوتے تھے، لیکن ہماری جو خواتین تھی وہ نہیں آتی تھی، اب بچے بھی پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، وچ از اے بیوٹیفل تھنگ۔ پیغام نرالا، انداز کمال۔ یوم آزادی پر یورپی سفیر کا پاکستانیوں کو سلام۔ یورپی یونین کے سفیر منجسکا روبلیس کی پاکستان کی یوم آزادی پر منفرد انداز پہ مبارکباد۔ شہر کی مختلف سڑکوں پر سائیکل چلائی، پاکستانیوں کو خوب بھائی۔ سائیکل چلانے کی ویڈیو کے پس منظر میں دوستی اور تجارت کے رنگ بھی بکھرتے رہے۔